बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। मुहतरम नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है तमाम अहबाब आफ़ियत से होंगे। हमारी दुआ है अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत की खुशियाँ नसीब फरमाए। मुहतरम सामिईन व नाज़रीन, आज का एक अमल आपके सामने पेश कर रहा हूँ। यह अमल बहुत ही सख्त किस्म का अमल है और इसके जहाँ लाखों फ़वाइद हैं, वहाँ पर इसके लाखों नुकसानात भी हैं। लेकिन ये अमल उन हज़रात के लिए, उन ख़वातीन के लिए है कि जिनके पीछे कोई दुश्मन पड़ा हुआ है। वो इज़्ज़त का दुश्मन है, घर का दुश्मन है, बच्चों का दुश्मन है, किसी भी हवाले से वो दुश्मनी कर रहा है, या कोई ऐसा शख्स जो बार बार आप लोगों के ऊपर जादू कर रहा है, जादूगर है, इस हवाले से कोई दुश्मन बना हुआ है, या कोई आपको ज़लील करना चाहता है, कोई आपकी इज़्ज़त को नीलाम करना चाहता है, कोई बच्चों को ज़लील करना चाहता है और वो उससे बाज भी नहीं आ रहा। तो इस किस्म के दुश्मन के लिए ये बहुत ही अच्छा अमल और बहुत ही मुजर्रब अमल है। लेकिन इस अमल को करने से पहले ये ज़रूर सोच लेना कि अगर उसका कोई नुकसान हो गया, और वाक़ई में इस अमल के ज़रिए से नुकसान होता है और बहुत ताकतवर अमल है, तो लिहाजा हमारी तरफ से सिर्फ़ उन लोगों को इजाज़त है कि जिन लोगों के साथ कोई ज़्यादती हो रही है, कोई जुल्म हो रहा है, और बावजूद इसके कि उसको समझाया गया, उसे कहा गया, वो ऐसा दुश्मन है कि वो बाज नहीं आ रहा, तो ऐसे दुश्मन के लिए बेहतरीन अमल और सख्त तरीन अमल है, बहुत ही पावरफुल अमल और बहुत ही अच्छा अमल है। अब घर के अंदर 100 मसले मसाइल होते हैं। अगर आप इस अमल को कोई औरत अपने घर में सास के लिए, या इसी तरह अपनी नंदों के लिए या देवरों के लिए, अक्सर औक़ात जैसे घर में लड़ाई झगड़ा चलता है, अगर वहाँ पे इस्तेमाल करेंगे तो मुमकिन है कि उनको तो नुकसान ना हो, लेकिन आपको नुकसान हो सकता है। और अगर वो आपके साथ कुछ जुल्म और ज़्यादती कर रहे हैं और वो इससे बाज भी नहीं आ रहे, सबको पता है कि वो आपके साथ ज़्यादती कर रहे हैं, तो उस जगह पर इस अमल की आपको इजाज़त है और उस जगह पे ख़वातीन घर में कर सकती हैं, और मर्द हज़रात बाहर अपना ये अमल कहीं किसी के साथ भी मामलात हैं, या किसी के साथ कोई दुश्मनी है, कोई आपकी जान का दुश्मन है, कोई आपके साथ किसी और हवाले से दुश्मनी कर रहा है, तो वहाँ पर भी ये अमल किया जा सकता है। चूँकि ये अमल चहल काफ का अमल है और बहुत सख्त अमल है। इस अमल के अंदर ऐसे-ऐसे फ़वाइद रखे गए हैं कि जो भी शख्स इस अमल को करेगा तो इंशाअल्लाह वो जान लेगा कि इसके अंदर क्या फ़वाइद हैं और कितने दिनों के अंदर ये अमल अपना असर दिखाता है। सिर्फ़ 24 घंटे के अंदर जिसने भी ये अमल किया, और 24 घंटे के अंदर दुश्मन को अपनी आप की पड़ जाएगी, दुश्मन के नुकसानात शुरू हो जाएंगे, दुश्मन किसी मुसीबत में फंस जाएगा, किसी मुश्किलात में आ जाएगा, कोई ना कोई मसला उसके साथ हो जाएगा, और 24 घंटे के अंदर ही होगा। इसलिए बार बार मैं यही अर्ज कर रहा हूँ तमाम हजरात से कि इस अमल को सोच समझ के करना है, किसी पे नाजायज़ नहीं करना, किसी के साथ ज्यादती नहीं करनी। नाजायज़ करने वाला, नाहक करने वाला अपने नुकसान का जिम्मेदार खुद होगा, क्योंकि जिस तरह ये अमल दुश्मन पे असर करेगा, तो वो अगर आपका दुश्मन नहीं है तो उल्टा वो आप पर भी असर अमल कर सकता है, आप भी उसकी पकड़ में आ सकते हैं। इसलिए कभी किसी के साथ ज्यादती नहीं करनी। अगर आज आप करेंगे तो यही अमल के ज़रिए से आप पे खुद ब खुद हो जाएगी, वो करे या ना करे, लेकिन ये अमल वापस पलटेगा और आपके ऊपर ये अमल असर करेगा, और उसमें फिर आपका माली नुकसान भी हो सकता है, आपका जानी नुकसान भी हो सकता है, और आप किसी मुश्किल में भी फंस सकते हैं। लिहाजा इस अमल को करने से पहले 1000 बार सोचना है किसके लिए करना है और किसके लिए नहीं करना। ऐसा दुश्मन कि जिसकी दुश्मनी के आपके पास सबूत हों कि वो आपके साथ वाकई दुश्मनी कर रहे हैं, आपकी जान का दुश्मन, आपकी आल औलाद का दुश्मन है, आपके कारोबार का दुश्मन है, या आपको कोई नुकसान पहुंचाना चाहता है किसी भी हवाले से, या वो जलील करना चाहता है, आपके पास मुकम्मल सबूत हैं, तब ये अमल आप कर सकते हैं। तो अब आप इस अमल को करने के लिए 2 चीज़ों का होना ज़रूरी है। वो 2 चीज़ें क्या हैं? एक तो आपके पास सरसों का तेल होना चाहिए, और दूसरा आपके पास एक लकड़ी की कंघी होनी चाहिए। ये 2 चीज़ें आपने लेके रखनी है, और इस अमल को करना है जुमेरात के दिन शाम के वक़्त कर लें या जुमा की रात में कर लें, आपको इजाज़त है। अब ये 2 चीज़ों के ऊपर अमल कौन-सा है और किस तरह से करना है? सरसों का तेल अपने सामने रख लें और एक कंघी भी अपने सामने रख लें। अब पढ़ना क्या है इसके ऊपर, अमल क्या करना है? वो अमल है चहल काफ का। 40 काफ हैं
ان کا عمل اور وظیفہ جو بھی میں آپ کے سامنے پڑھنے والا ہوں اور اسکرین پہ بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، اس کو یاد کر لینا ہے اچھی طرح سے، تو اس کو آپ نے کر لینا ہے۔ تمام ان حضرات کو میری طرف سے اجازت ہوگی جو جائز جگہ پہ استعمال کریں گے، ناحق استعمال نہیں کریں گے اور ناجائز استعمال بھی نہیں کریں گے۔ اب چہل کاف کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے بغیر بسم اللہ کے اور بغیر درود شریف کے۔ 21 مرتبہ پڑھ کے تیل کے اوپر بھی دم کر لیں اور اسی طرح سے کنگھی کے اوپر بھی دم کر لینا ہے۔ دم کرنے کے بعد اب اس تیل کو جو عورتیں ہیں گھر میں، خواتین ہیں، اس تیل کو اپنے بالوں پہ لگائیں، اور وہ جو کنگھی سامنے رکھی تھی آپ نے چونکہ تیل پر بھی دم کیا اور کنگھی پر بھی دم کر لیا۔ کنگھی لکڑی کی ہونی چاہیے، بالفرض مجبوری ہے لکڑی کی نہیں ہے تو بالوں کے لیے جو بھی برش وغیرہ آپ استعمال کرتی ہیں تو اس کے اوپر بھی آپ پڑھ سکتی ہیں، تیل کے اوپر بھی دم کر لیں، اور لکڑی کی کنگھی ہو تو بہتر ہے، ورنہ کسی برش کے اوپر یہ دم کر لیں۔ اب روزانہ دن کے وقت آپ نے یہ تیل تھوڑا سا سر پہ لگا کے اچھی طرح سے، تو اس کنگھی کے ساتھ اب آپ نے بال سیدھے کرنے ہیں، اس کنگھی کے ساتھ بالوں کو آپ نے نکالنا ہے اور کنگھی کرنی ہے کم سے کم 15 سے 20 منٹ تک وہ کنگھی کرتے رہیں اسی دم شدہ تیل کو لگا کر۔ اب اس میں ایک بات کا خیال رکھنا ہے کہ جو بھی بال آپ کے کنگھی کے ذریعے سے گریں گے یا جو بال ٹوٹے ہوئے آئیں گے تو ان بالوں کو آپ نے سنبھال کے رکھنا ہے، اس طرح سے پھینک نہیں دینا، کسی ایسی محفوظ جگہ پہ شاپر میں بند کر کے رکھیں۔ 1 مہینے کے بعد یعنی ایک چاند میں آپ نے شروع کیا تو جب اگلا چاند نظر آئے گا، وہ چاہے 10 دن بعد ہو، 5 دن بعد ہو، 10 دن بعد ہو، 15 دن بعد ہو، تو نئے چاند کے شروع میں آپ نے ان بالوں کو اچھی طرح سے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کرنے، کوتر لینا ہے کینچی کے ساتھ، اور ان بالوں کو آپ نے کہیں دفن کر دینا ہے، اس طرح سے نہیں پھینکنے۔ یہ تو تھا خواتین کے لیے۔ اب مرد حضرات کے لیے یہ ہے کہ اگر آپ اپنے دشمن کو ذلیل کرنا چاہتے ہیں اور اسے اپنی ہی جو آگ اس نے جلا رکھی ہے آپ کے خلاف اس کو جلانا چاہتے ہیں، تو مرد حضرات کے لیے یہ ہے کہ وہ بھی اسی طرح سے تیل پہ دم کر لیں اور اسی طرح کنگھی پر بھی دم کر لیں، جمعرات کے دن یا جمعہ کی رات کو دم کر لیں۔ روزانہ صبح کے وقت تھوڑا سا تیل سر پہ اور اپنے چہرے کے اوپر، داڑھی کے اوپر تیل لگا کے، تو 5 سے 10 منٹ صبح کے وقت سر پہ اور داڑھی پہ کنگھی کرنی ہے، اور کنگھی کرنے کے بعد اب بے شک دشمن کے سامنے جا کے کھڑے ہو جائیں، چیلنج سے کھڑے ہو جائیں، تو دشمن آپ کا بال بھی بیگا نہیں کر سکتا، ایک بال بھی آپ کا ٹیڑھا نہیں کر سکتا، آپ کو نقصان ٹچ بھی نہیں کر سکتا، آپ کے سامنے آنکھ بھی نہیں اٹھا سکتا، آپ کو نظر حسد اور نظر بد بھی نہیں لگا سکتا۔ لیکن اس عمل کو آپ نے اسی طریقے پہ کرنا ہے جس طرح آپ کو بتایا جا رہا ہے۔ جب اس طرح سے یہ عمل کر لیں گے اور عمل کرنے کے بعد یہ تیل استعمال کریں گے، سامنے جائیں گے تو یہ اثر نہیں ہوگا۔ اور اس کے دوسرے فوائد یہ بھی ہیں کہ اس تیل سے آپ کے اوپر اگر نظر کا مسئلہ ہے، حسد کا مسئلہ ہے، آسیب کا مسئلہ ہے، اثرات کا مسئلہ ہے، وہ تو خود بخود ہی ختم ہو جائے گا۔ لیکن اب اس کی کتنے دن کرنا ہے؟ 41 دن یہ متواتر یہ عمل کرتے رہنا ہے، اور ہر جمعرات کو اسے دم بھی کرتے رہنا ہے، ناجائز نہیں کرنا، کسی کو ناجائز ناحق نقصان بھی نہیں دینا۔ اب دوسرے نمبر پہ وہ ہمارے مرد حضرات جنہوں نے داڑھی نہیں رکھی، سنت رسول نہیں رکھی، کوشش کریں وہ رکھ لیں، تو صاف ظاہر اب چہرے کے اوپر وہ تیل تو نہیں لگا سکتے، تو اس کے لیے اب دوسری اس چیز کی بھی اجازت ہے کہ آپ چہرے کے اوپر کوئی لوشن وغیرہ اگر استعمال کرتے ہیں، کوئی کریم وغیرہ استعمال کرتے ہیں، یا کوئی ایسا آئل استعمال کرتے ہیں چہرے کے اوپر نہانے کے بعد، تو آپ اس کو بھی دم کر سکتے ہیں صبح کے وقت۔ تو دم کرنے کے بعد آپ وہ صبح جب باہر نکلیں گے تو وہ آئل یا لوشن یا کریم جو بھی ہے وہ اپنے چہرے پہ لگا کر جائیں۔ جب تک وہ چہرے پہ لگی رہے گی تو انشاءاللہ اگر دشمن آمنا سامنا بھی آپ کا ہو جائے گا تو دشمن کی نظریں جھک جائیں گی، آپ کو نظر اٹھا کے وہ دشمن نہیں دیکھ سکتا، آپ کو کوئی نقصان بھی نہیں پہنچا سکتا، اور نہ آپ کے بارے میں کوئی ایسی چال چل سکتا ہے، نہ کوئی سازش کر سکتا ہے۔ تو اسی طرح گھر کے اندر اگر وہ خواتین جو اپنی ساس سے تنگ ہیں، کچھ خواتین کے مسائل ہمارے پاس آتے ہیں اور واقعی وہ خواتین بیچاری تنگ ہوتی ہیں اور ساس سے، اور حقیقت میں ہی وہ ساسیں ان کو تنگ کر رہی ہوتی ہیں، تو وہاں پر بھی یہ ان کی زبان بندی کے لیے یہ عمل خواتین بھی کر سکتی ہیں، سر پہ تیل لگا کے، کوئی کریم لوشن وغیرہ بھی دم کر کے تو اپنے چہرے پہ لگا کے ساس کے سامنے پھریں، تو ساس کی ایک تو زبان بند ہو جائے گی، ناجائز نہیں بولے گی، ناجائز تنگ نہیں کرے گی، اور اسی طرح سے وہ آپ کے خلاف کوئی ایسی سازش نہیں کرے گی۔ تو آخری مرتبہ میں آپ کو وہ الفاظ بھی سنا دیتا ہوں، چہل کاف کیا ہیں وہ آپ کو سکرین پہ بھی نظر آ جائیں گے، لیکن کرنا جائز کے لیے ہے، ناجائز کسی کے لیے نہیں کرنا۔ اب وہ الفاظ کیا ہیں، آپ توجہ کے ساتھ وہ الفاظ سن لیں۔ وہ الفاظ یہ ہیں، سکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، کفا کا ربو کا کم یکفی کا واقفتن کف کافوہا کا کمین کان من کلکا تکر کرن ککر الکری فی کا بدی تحکی مشکشکا کلک لکا کا کفا کا مابی کفا کلکاف قربتہ یا کوکبن کن تحکی کوکب الفلکا۔
یہ الفاظ ہیں، 2-3 دن پریکٹس کریں گے تو آپ کو یہ الفاظ یاد ہو جائیں گے، اسکرین پہ آپ کو نظر آ بھی رہے ہیں۔ دوبارہ میں آپ کو یہ الفاظ سنا دیتا ہوں۔ کفا کا ربو کا، کم یکفی کا، واقفتن، کف کافہا کا کمین، کان من کلکا، تکر کرن، ککر الکری، فی کبدی تحکی مشکشکا، کلک لک لکا کا، کفا کا مابی، کفا کلکاف، قربتہ یا کوکبن کنت تحکی کوکب الفلکا۔ یہ وہ الفاظ ہیں، یہ وہ عمل ہے چیل کاف کا، اور یہ وہ وظیفہ ہے جس سے 21 مرتبہ ہر جمعرات کو تیل اور کنگھی پہ پڑھ لینا ہے، یا کریم یا کسی لوشن پہ پڑھ لینا ہے، اور اس کو مسلسل استعمال کرنا ہے، 41 دن کرنا ہے۔ ناجائز کسی کے لیے استعمال نہیں کرنا، ورنہ نقصان کا خطرہ ہے، کسی طرح وہ آپ کا نقصان ہو سکتا ہے۔ تمام ان حضرات کو جو دشمن کی چالوں سے تنگ ہیں، دشمن نے ذلیل کیا ہوا ہے، اور کوئی جادوگر پیچھے لگا ہوا ہے، کچھ بھی ہے، کوئی معاملات ہیں، تو جائز کام کے لیے تمام مرد اور خواتین حضرات کر سکتے ہیں، اس عمل کی تمام حضرات کو اجازت ہے۔ اگر کوئی اس کو نہیں خود عمل کر سکتا، کوئی نہیں پڑھ سکتا، تو ہمارے پاس پڑا ہوا تیل بھی موجود ہے، اور کریم اور لوشن بھی موجود ہے، ہمارے ساتھ رابطہ کر کے آپ دم شدہ کنگھی بھی منگوا سکتے ہیں، اور دم شدہ تیل بھی منگوا سکتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔